يا شهر البركات، يا رمضان. رمضان میں حدیث کا جو سلسلہ ہم نے سٹارٹ کیا ہے، اس زمن میں آج جو حدیث میں آپ کے سامنے پیش کروں گا، اس کے راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، الصیام جنتن، کہ روزہ جو ہے وہ ڈھال ہے. کیا معنی؟ کہ گناہوں سے بچاتا ہے، انسان کو گناہوں سے پروٹیکشن دیتا ہے. مزید برآں فرمایا، وحسن حسین من النار، اور دوزخ کی آگ سے بچاؤ کے لیے محفوظ قلعہ. سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ. تو روزہ جو ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے خاص انعام ہے، جس میں ایک تربیت ہوتی ہے انسان کی، گناہوں سے بچنے کا ایک طریقہ سکھایا جاتا ہے، ایک سیلف کنٹرول سکھایا جاتا ہے، تاکہ انسان باقی کے 11 مہینے انہی اصولوں پر اپنی زندگی کو گزارے. تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے خاص انتظام ہے، اس لیے حضور نے فرمایا کہ روزہ ڈھال ہے، اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی فرمایا کہ دوزخ کی آگ سے بچاؤ کے لیے ایک محفوظ قلعہ، یعنی کہ تمہیں ان کاموں سے یہ روکتا ہے جو دوزخ میں جانے کا سبب بنتے ہیں. تو اس طرح یہ ایک قلعہ ہی نہیں بلکہ محفوظ قلعہ ہے، کہ اس میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے تمہاری حفاظت کا انتظام ہے، اور یہ خاص انتظام ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ کے اس فضل و کرم پر تمہیں چاہیے کہ تم اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا شکر بجا لاؤ. اس روایت کو امام احمد نے روایت کیا ہے، المسند امام احمد میں، حدیث نمبر 9214. امام بیہقی نے شعب الایمان میں روایت کیا ہے، امام منذری نے الترغیب والترہیب میں روایت کیا ہے. وقال اسناده حسن، اور وہ کہتے ہیں کہ اس کی اسناد درجہ حسن پر ہے. اور ابن رجب نے اس کو جامع العلوم والحکم میں روایت کیا ہے. امام حیثمی نے اس کو مجمع الزوائد میں روایت کیا ہے، اور کہا ہے کہ اسناده حسن، اس کی اسناد درجہ حسن پر ہے.